ख़वातीन हज़रात, कुरान करीम वो पहली आसमानी किताब है जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने खुद लिया। गोया इसकी हिफाजत के लिए ये वादा इलाही है और कुरान करीम ही में आता है कि अल्लाह कभी भी वादा खिलाफी नहीं फरमाता। चुनाचे हम देखते हैं कि आए रोज़ कुफ़ार कुरान पाक को और दीन इस्लाम को नुकसान पहुँचाने के लिए अपने तासुब का इजहार तो करते रहते हैं, मगर हर बार अल्लाह ताला कोई ना कोई ऐसा मुआज़ा और कुदरत की करामत दिखाता है कि गैर मुस्लिम भी कुरान पाक की सदाकत और हक़ानियत के कायल होते जाते हैं। ये तुर्की के उस दौर का वाक़या है जब यहाँ पर सेकुलरिज्म का राज था। सेकुलरिज्म की आइडियोलॉजी के मानने वाले इस बात पर यकीन रखते हैं कि मजहब का रियासत में कोई अमल दखल नहीं है, यानी खुदा और उसकी नाफिज करदा अखलाकियात को न सिर्फ मुमलिकत से बल्कि आहिस्ता आहिस्ता ज़ाती जिंदगियों से भी बेदखल कर दिया जाता है। मौजूदा तुर्की में तैयब उर्दगान की क़ियादत में जो इस्लाम पसंदों का गलबा नजर आता है, इससे पहले तुर्क फौज ताकत का मरकज व महवर समझी जाती थी और तुर्क फौज के अक्सर जनरल सेकुलरिज्म के कायल थे। हम सब आज की वीडियो में कुरान की बेहुरमती पर आने वाले अजाब का सच्चा वाक़या जो आप तक पहुंचाने जा रहे हैं, ये उसी दौर से ताल्लुक रखता है। लेकिन पेशतर इसके कि तफसीलात में जाएं, आपसे एक गुजारिश करनी है कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी तारीखी, मालूमाती और इस्लामी वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलती रहें। दोस्तों, बताया जाता है कि तुर्क बहरिया के अंडर किसी साहिल पर एक प्राइवेट बहरी जहाज में रक्सो सुरूर की महफिल का इनेकाद किया गया। इस प्राइवेट पार्टी में शुरका की तादाद तकरीबन 3000 के लगभग थी। खुसूसी तौर पर अमेरिका और इसराइल से नाच गाना करने वाली लड़कियों को भी बुलाया गया था। इस प्राइवेट डांस पार्टी में तुर्क अस्करी क़यादत के 30 से ज्यादा ऑफिसर्स भी शामिल थे। फहाशी और उरियानी पर मबनी ये महफिल अपने अरूज पर थी कि अचानक समंदर में तुगयानी आई और बहरी जहाज डोलने लगा। तुर्क फौज के एक जूनियर ऑफिसर ने अपने सीनियर को मुखातिब करते हुए कहा कि अल्लाह ताला ने समंदर को भी कुरान पाक में अपनी निशानियों के तौर पर बयान किया है। अपने जूनियर की इस बात का सुनना था कि शराब के नशे में धुत तुर्क फौज का ये सीनियर ऑफिसर तैश में आ गया। उस जनरल ने अपने एक कैप्टन के जरिए कुरान पाक का एक नुस्खा मंगवाया और उसे पढ़ने का हुक्म दिया। उस तुर्क कैप्टन ने कुरान पाक की चंद आयात पढ़ी तो उस जनरल ने उसका मतलब उससे पूछा तो तुर्क कैप्टन ने उससे लाइल्मी का इजहार कर दिया। उस तुर्क जनरल की बदकिस्मती और कमबख्ती आई हुई थी कि उसने कुरान पाक का ये नुस्खा फाड़ दिया और जमीन पर फेंक दिया। कुरान पाक के औराक नाउजुबिल्लाह नाचने वालियों के पांव तले रोंदे जाने लगे। उस तुर्क जनरल ने शराब के नशे में धुत मगरूर लहजे में कहा कि इस कुरान को नाजिल करने वाला कहां पर है? अल्लाह कुरान में ये दावा करता है कि उसी ने इस कलाम को नाजिल किया है और वही इसकी हिफाजत फरमाता है, तो अब उसकी हिफाजत करने वाला किधर है? आज कौन इसकी हिफाजत और इसका दिफा करेगा? इस शराबी तुर्क जनरल की बेहुदा गोई और गुस्ताखाना बातें सुनकर वो कुरान का नुस्खा लाने वाले कैप्टन पर खौफ और लर्जा तारी हो गया। वो तेजी से उस बहरी बेड़े की बाहर की जानिब आया, एक छोटी कश्ती से उस बहरी जहाज को अलविदा किया और साहिल की जानिब निकल गया। उस कैप्टन के बहरी बेड़े से निकलते ही समंदर में मजीद तुगयानी आई, जिसने देखते ही देखते उस पूरे इलाके को अपनी लपेट में ले लिया। समंदर तो गोया फट गया और उससे कई कई फुट ऊंची समंदरी लहरें पैदा होने लगी। अल्लाह ताला ने उस बहरी बेड़े को उठाकर ऊंची समंदरी लहरों के दरमियान फेंक दिया और इर्द गिर्द के इलाके में यूं लगा कि जैसे भौचाल आ गया हो। देखते ही देखते वो कवि हैकल समंदरी बहरी बेड़ा उस समंदरी तूफान में खसो खाशाक की तरह बह गया। और अजीब बात यह है कि उस बहरी बेड़े पर शराब के नशे में धुत मगरूर जनरल्स और नाच गाना करने वाले फहाश और अय्याश लोगों की लाशें तक न मिली। बिलाशुबा इन लोगों ने अल्लाह ताला के अजाब को दावत दी थी और अल्लाह ताला ने कुरान पाक की बेहुरमती का वहीं पर इंतकाम ले लिया और इस असूल को साबित कर दिया कि बेशक वही इस कलाम का नाजिल करने वाला और इसका मुहाफिज भी है। ख़वातीन हज़रात, कुरान पाक की हुर्मत का एक और वाक़या कुछ अर्सा पहले रोजनामा इस्लाम में मौलाना जाहिदुर राशिदी के एक मजमून में भी बयान किया गया, जिसमें मौलाना साहब फरमाते हैं कि कुछ अर्सा कबल चंद नौजवानों ने उनसे मुलाकात की और इस बात पर अपनी परेशानी का इजहार किया कि मुख्तलिफ गैर मुस्लिम ग्रुप्स ने कुरान पाक के हवाले से इंटरनेट पर वेबसाइट्स बना रखी हैं, जिन पर वो कुरान करीम की सूरतों और आयात के साथ मिलती जुलती सूरतें और आयात अपनी तरफ से घड़कर कुरानी कलाम में गलत मलत कर रहे हैं, जिनसे एक नावाकिफ शख्स उलझन और धोखे का शिकार हो सकता है। मौलाना जाहिद फरमाते हैं कि मैंने इसके जवाब में उन्हें तसल्ली दी और फरमाया कि ऐसे 20 ग्रुप भी वजूद में आ जाएं तो इंशाअल्लाह कुरान करीम की सेहत और हिफाजत में कोई फर्क नहीं आएगा और इन अबलीसी हथकंडों के तोड़ के लिए 10-12 साल का एक हाफिज़ कुरान मुसलमान बच्चा ही काफ़ी है, जो चंद मिनट के अंदर अंदर छांटी करके बता देगा कि ये सूरत सही है, ये जाली है, ये आयत दुरुस्त है और ये जाली है, इस आयत में ये लफ्ज़ सही है और ये नादुरुस्त है। हक ताला शानहू ने कुरान करीम की हिफाजत का एक ऐसा तकवीनी इंतज़ाम फरमाया हुआ है कि कोई जदीद से जदीद तरीन साइंसी ईजाद, शैतानी हरबा या साजिश कुरान करीम के किसी लफ्ज़, हरफ, ज़बर, ज़ेर, पेश में रद्दो बदल नहीं कर
کر سکتی۔ یہ دور تو انٹرنیٹ کا دور ہے۔ جب انگریز شروع میں برصغیر میں آئے تو زیادہ تر قرآن کریم کے کلمی نسخوں کا رواج تھا۔ اس وقت انہوں نے سوچا کہ اگر ہم تمام کلمی نسخے مسلمانوں سے خرید کر تلف کر دیں اور تحریف شدہ نسخے پھیلا دیں تو مسلمانوں کا حفاظت قرآن کا دعویٰ غلط ثابت ہو جائے گا۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے عام قیمت سے کئی گنا زیادہ قیمت پر قرآن کریم کے نسخوں کو لوگوں سے خریدنا شروع کر دیا۔ سادہ لوہ مسلمان پادریوں کے ہاتھوں دھڑا دھڑ قرآن کریم فروخت کرنے لگے۔ اس زمانے کے ایک عالم دین مولانا باقر علی صاحب نے پادریوں کو کہا کہ قرآن کریم کے نسخوں کو تلف کرنا تمہارا مطلب نہیں نکال سکتا۔ یہ فرما کر انہوں نے ایک 10 سالہ بچے کو بلوایا اور مختلف مقامات سے قرآن کریم زبانی پڑھوایا۔ پھر اس کے بعد ایک 8 سالہ بچے کی باری آئی اور آخر میں ایک 7 سالہ حافظ قرآن بچے کو پیش کیا۔ اسی وقت پادریوں کو اپنی حماقت کا احساس ہوا اور انہوں نے قرآن کریم کے نسخے تلف کرنے کا بیہودہ مشغلہ ترک کر دیا۔ دوستو 70 کی دہائی میں روس میں کمیونزم کا توتی بولا کرتا تھا اور یہ طوفان اس قدر تیزی سے اٹھا اور ارد گرد کے ملکوں پر چھانے لگا کہ دنیا یہ تک کہنے لگی کہ بس اب پورا ایشیا سرخ ہو جائے گا، یعنی کمیونزم کے رنگ میں رنگا جائے گا۔ ان دنوں ایک پاکستانی ماسکو میں ٹریننگ کے سلسلے میں چلا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جمعے کے روز میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ چلو جمعہ ادا کرنے کی تیاری کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ آپ جمعہ کہاں پر ادا کریں گے؟ پورے ماسکو میں مسجدوں کو یا تو گودام بنا دیا گیا ہے، 1-2 مساجد کو سیاحوں کی قیام گاہ بنا دیا گیا ہے، صرف 1-2 مساجد ہی شہر میں بچی ہیں جو کبھی بند اور کبھی کھلی ہوتی ہیں۔ میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ آپ پھر مجھے انہی مساجد کا ایڈریس دے دیں، میں وہیں چلا جاتا ہوں اور جمعہ ادا کر آتا ہوں۔ میں ان سے ایڈریس لے کر مسجد تک پہنچا تو مسجد پر تالا لگا ہوا تھا۔ مسجد کے پڑوس ہی میں ایک بندے کے پاس اس کی چابی تھی۔ میں نے اس آدمی کو بولا کہ یہ دروازہ کھول دو، مجھے نماز پڑھنی ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں دروازہ تو کھول دوں گا، لیکن اگر آپ کو کوئی نقصان پہنچا تو میں ذمہ دار نہیں ہوں گا۔ میں نے اسے جواب دیا کہ میں پاکستان میں بھی مسلمان تھا اور روس کے ماسکو میں بھی مسلمان ہوں، پاکستان کے کراچی میں بھی وقت پر نماز ادا کرتا تھا اور روس کے ماسکو میں بھی نماز ادا کروں گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ میرے اس جواب پر اس نے مسجد کا دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا کہ مسجد کا ماحول بے حد خراب تھا۔ میں نے جلدی صفائی کی اور مسجد کی حالت اچھی کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ پھر کام سے فارغ ہونے کے بعد میں نے بلند آواز سے اذان دی۔ اذان کی آواز سن کر بوڑھے، بچے، مرد، عورت، جوان سب مسجد کے دروازے پر جمع ہو گئے کہ یہ کون ہے کہ جس نے اپنی موت کو آواز دے ڈالی ہے، لیکن ڈر کے مارے مسجد کے اندر کوئی بھی نہیں آیا۔ خیر میں نے جمعہ تو کیا ادا کرنا تھا، میں اکیلا ہی تھا، چنانچہ بس ظہر کی نماز ادا کی اور مسجد سے باہر آ گیا۔ جب میں جانے لگا تو لوگوں کے ہجوم میں سے ایک بچہ میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میرے والد صاحب کی خواہش ہے کہ آپ ہمارے گھر آئیں اور چائے پئیں۔ اس کے لہجے میں خلوص ایسا تھا کہ میں انکار نہ کر سکا اور اس کے ساتھ چلا گیا۔ میں جب وہاں ان کے گھر گیا تو میرے آنے پر سب بے حد خوش دکھائی دے رہے تھے۔ میں چائے کے انتظار میں بچے کے ساتھ بیٹھ گیا اور اس سے گفتگو کرنے لگا۔ دوران گفتگو اچانک میں نے اس سے پوچھا کہ کیا آپ کو قرآن پاک پڑھنا آتا ہے؟ اس بچے نے کہا کہ جی بالکل، قرآن پاک تو ہم سب کو آتا ہے۔ میں نے جیب سے قرآن کا ایک چھوٹا سا نسخہ نکالا اور کہا کہ چلو مجھے یہ پڑھ کر سناؤ۔ میری یہ بات کرنے پر بچے نے پہلے قرآن کو دیکھا، پھر اپنے والدین کی جانب دیکھا، پھر مجھے دیکھا اور پھر ڈر کے مارے دروازے کو دیکھنے لگا۔ میں نے سوچا کہ شاید اس کو قرآن پڑھنا نہیں آتا اور اپنا جھوٹ پکڑے جانے پر وہ بیچارہ شرمندگی کا شکار ہے۔ میں نے قرآن پاک کی ایک آیت پر انگلی رکھ کر آیت پڑھی ہی تھی تو وہ فر فر بولنے لگا اور بنا دیکھے ہی قرآن پاک سنانے لگا۔ مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا کہ یہ قرآن پاک تو پڑھنا جانتا نہیں ہے تو مجھے سنا کس طرح رہا ہے۔ میں نے اس کے والدین سے ماجرا دریافت کیا تو انہوں نے مسکرا کر کہا کہ دراصل ہمارے پاس قرآن پاک کا کوئی نسخہ موجود نہیں ہے، کسی کے گھر سے قرآن پاک تو کیا آیت کا ایک ٹکڑا بھی مل جائے تو اس پورے خاندان کو سخت سزا دی جاتی ہے، اسی وجہ سے ہم لوگ قرآن پاک نہیں رکھتے۔ لیکن ہمارے پاس قرآن کے کئی حافظ ہیں، کوئی درزی ہے، کوئی دکاندار ہے، کوئی سبزی فروش ہے تو کوئی کسان۔ ہم اپنے بچے محنت مزدوری کے بہانے ان کے پاس بھیج دیتے ہیں اور وہ جواباً ان کو الحمدللہ سے لے کر والناس تک زبانی قرآن پاک پڑھاتے ہیں۔ پھر ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ ہمارے بچے حافظ قرآن بن جاتے ہیں۔ کسی کے پاس چونکہ قرآن کا نسخہ ہے نہیں، اس لیے ہماری نئی نسل کو ناظرہ نہیں آتا۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ نے بچے کے سامنے قرآن پاک کا نسخہ رکھا تو اسے پڑھنا نہیں آیا، لیکن جب آپ نے آیت سنائی تو وہ فر فر سنانے لگا اور اگر آپ نہ روکتے تو یہ سارا قرآن ہی پڑھ کر سنا دیتا۔ وہ پاکستانی بیوروکریٹ لکھتے ہیں کہ میں نے اس روز قرآن پاک کے کئی ہزار معجزے اپنے ارد گرد دیکھے اور میں نے دل ہی دل میں روسی حکومت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم نے قرآن پاک رکھنے پر پابندی تو لگا دی، لیکن جو قرآن پاک سینوں میں محفوظ ہو چکا ہے اس پر پابندی کیسے لگاؤ گے؟ اور تب اس روز مجھے احساس ہوا کہ اللہ پاک کے اس ارشاد کا کیا مطلب ہے کہ بے شک یہ کلام ہم نے نازل فرمایا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ دوستو اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے کلام سے محبت اور اس کی اطاعت کی دولت سے ہم سب کو سرفراز فرمائے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور
ضرور لکھیے گا۔ ایسی ہی تاریخی، معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز آپ آئندہ بھی حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بن جائیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔